أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حیرت ہے کہ تعلیم و ترقی میں ہے پیچھے حیرت ہے کہ تعلیم و ترقی میں ہے پیچھے جس قوم کا آغاز ہی اقرا سے ہوا تھا. میرا نام سلمان میمن ہے اور میں LLB پارٹ 2 SM لاء کالج کا اسٹوڈنٹ ہوں. گزشتہ ایک برس سے جو ابھی کراچی یونیورسٹی کی طرف سے ایگزامس میں ڈیلنگ کا سلسلہ جاری ہے, نہ صرف گزشتہ ایک سال بلکہ تقریباً کوئی 3-4 سالوں سے ہر سال اسٹوڈنٹس کورٹ میں جا کے سی پی دائر کرتے ہیں, اس کے بعد ان کے ایگزامس کنڈکٹ کیے جاتے ہیں. میں اور میرا پورا کالج اس عمل کی شدید مذمت کرتے ہیں اور یہ قابل مذمت ہی بات کہلائے گی. میری اعلیٰ حکام سے, وزیر تعلیم سعید غنی صاحب سے, لا منسٹر مرتضی وہاب صاحب سے اپیل ہے کہ جس طرح آپ لوگ COVID-19 کرونا وائرس کے بچاؤ کے عمل کے لیے دن رات مصروف ہیں, وہیں دوسری طرف دیکھیں آپ تو ہم اسٹوڈنٹس بھی آپ کی ذمہ داری ہیں. جس طرح اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے آپ نے ہر ادارے کے لیے SOPs جاری کی ہیں, وہیں آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ تعلیم کو بھی آپ لوگ فروغ دیں. تعلیم ہمارا بنیادی حق ہے اور ہم حق کے لیے اپنی آواز بلند کر رہے ہیں. اسٹوڈنٹس کے جو مسئلے مسائل ہیں آپ کو سننے چاہیے, جن کی ایج لمٹ کا ایشو ہے آپ لوگ بخوبی جانتے ہیں کہ اگر ایک منتھ کا بھی گیپ آ جاتا ہے تو اس کی کیریئر میں آنے والی کتنی رکاوٹیں کھڑی ہو جاتی ہیں. آپ لوگوں نے بھی اسٹوڈنٹ لائف گزاری ہوگی, یقیناً آپ کو علم ہے کہ درپیش مسائل کا سولیوشن کن کے ہاتھوں میں ہوتا ہے, اور اللہ پاک نے آپ کو اگر ایسی طاقت عطا کی ہے کہ آپ کچھ کر سکتے ہیں تو میری آپ سے گزارش ہے, میری آپ سے اپیل ہے, وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب سے میری اپیل ہے کہ اگر آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو حاصل ہو تو جس طرح آپ لوگوں نے 9th اور میٹرک 1st ایئر انٹر والوں کو ان کے پریویس مارکس کے مطابق پروموٹ کیا تو ہمیں بھی اسی طرح پروموٹ کیا جائے. اگر ہمیں آپ پروموٹ نہیں کرتے, اگرچہ یہ ہماری پروفیشنل ڈگری ہے, ہم مانتے ہیں اس بات کو, تو کوئی ایسا لائحہ عمل تیار کیا جائے جس میں ہمارے لیے بھی بہتری ہو, ہمارا وقت بچ جائے اور حکومت بھی اس لائحہ عمل سے متفق ہو. COVID-19 کا سلسلہ تو اب شروع ہوا ہے. کراچی یونیورسٹی کی طرف سے ہر سال یہ کیا جانے والا عمل کوئی 3-4 سالوں سے جاری ہے. COVID-19 سے پہلے ہی ہمارے تھری اور فور منتھس ہمارے ضائع کر چکے ہیں وہ لوگ, اور مزید اگر ہم نے ایک منتھ بھی اپنا ضائع کیا تو ہمارے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں, ان کے جتنے بھی ایشوز ہیں, ان کے لیے ریمیڈی پرووائڈ کرنا کورٹ کی ذمہ داری ہے, آپ اعلیٰ حکام کی ذمہ داری ہے. میں امید کرتا ہوں کہ جتنے بھی ہمارے ایشوز ہیں جو فیس بک, ٹویٹر, سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ ہم چلا چکے ہیں, اعلیٰ حکام تک ضرور اس کی آواز پہنچی ہوگی, ان کے علم میں یہ بات ضرور ہوگی, اور وہ جلد از جلد اس چیز کے لیے کوئی بہترین لائحہ عمل تیار کریں گے اور ہمارے لیے اس میں مدد کے لیے کوشاں رہیں گے. آمین ثم آمین. جزاک اللہ. اللہ نگہبان.